ایک فرقہ مرزائی قادیانیوں کا جو کذب اور دروگوئی کا مرتکب ہے، وہ ہمارے بھائیوں سے کہتے ہیں کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ زمین میں نہیں بچا سکتے تھے، تو زمین بھی اللہ تعالیٰ کی ہے اور آسمان بھی اللہ تعالیٰ کا ہے. زمین و آسمان کا اتنا بڑا فرق تو آپ کے لیے ہے کہ آپ کو دسترس نہیں ہے. آپ تو جب باہر ہے تو گھر میں نہیں ہے، اور جب گھر میں ہے تو باہر نہیں ہے. لیکن اللہ جل جلالہ امن والہ عز شانہ عظم برہانہ احد صمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اپنی شانی کبریائی، یکتائی، وحدت اور فردت کے ساتھ، اپنی قدرت اور علم کے ساتھ ہر جگہ ہے، ساری کائنات اس کے زیر اثر ہے. جس طرح مسلمانوں کا یہ عقیدہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام پیغمبر برحق تھے، ورسولاً الی بنی اسرائیل، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں وہ بنی اسرائیل کے پیغمبر تھے، اس طرح حضرت عیسیٰ مسیح کے بارے میں تین عقیدے مزید ہیں. ایک عقیدہ یہ کہ وہ بغیر مس بشر کے عام قانون انسانیت کے برخلاف قدرت الہی کے جلوے کے طور پر بی بی مریم کے بطن سے نفخ جبریل فی جیب درعہا کما فی الروح پیدا ہوئے. کائنات میں، انسانوں میں ان کا کوئی باپ نہیں تھا. بی بی مریم کو جبریل آیا اور انسانی شکل میں ایسا پھونک مارا اور اسی سے حمل ہو گیا، حضرت عیسیٰ وقت موعود پر پیدا ہو گئے. جو اس کے خلاف کہے گا وہ مسلمان نہیں رہے گا، تواتر و توارث کی تکذیب کرے گا وہ. دوسرا عقیدہ عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں یہ ہے کہ وہ طبعی اور ناسوتی موت کے ساتھ فوت نہیں ہوئے، جیسے اور انبیاء و مرسلین طبعی اور ناسوتی موت میں دنیا سے سفر آخرت کر چکے ہیں، بلکہ ان کی رفعت سماوی ہوئی. انی رافعک الیہ، میں آپ کو زندہ تابندہ جسد انصری اور روح سمیت پورا کا پورا اٹھا لیتا ہوں. اور تیسرا عقیدہ حضرت صاحب کے بارے میں یہ ہے کہ سینزل عیسی ابن مریم حکما عدلا و اماما، قرب قیامت میں عیسیٰ علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک وفادار جرنیل کی طرح آسمان سے زمین پر آئیں گے. اس وقت آپ امام عادل ہوں گے اور وقت کے ایک امام مہدی بھی ہوں گے. یہ عقائد علماء کم بیان کرتے ہیں، اس لیے لوگوں کا علم نہیں ہے. علماء دین کو چاہیے کہ احیاناً کبھی کبھی ان مسائل پر تقریر کرے، درس دے.